پھر ایک روایت میں بھی آیا کہ ان البعیر اذا حج علیہ مرتن پوری کا فی اربعین من امہاتی. یہ روایتیں تفسیر روح البیان میں درج ہیں. روایت میں آیا کہ بے شک دیکھیے ایک ہے حج کرنے والے حاجی صاحب بندہ, دوسرا ہے حج کرنے والے کی سواری. پہلے زمانے میں چونکہ وہ اونٹ اور گھوڑوں کی سواری تھی تو اس پہ سوار ہو کر حج کرنے کے لیے جاتے تھے. تو روایت ہے کہ بے شک وہ اونٹ جس پر ایک مرتبہ حج کیا جاتا ہے, جس پہ بیٹھ کر ایک مرتبہ حج کیا جائے اونٹ پر, تو اس اونٹ کی برکت کا عالم یہ ہے کیونکہ وہ اونٹنی اتنی بڑی سعادت والی ہو گئی کہ اس کی پیڑی میں سے 40 ماؤں تک اس کی برکت پہنچتی. بھائی اوپر کی 40 مائیں جو ہے امہات اونٹنی کے جس پہ حج کیا گیا, اس کے اوپر حج کیے جانے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے آبا ماؤں میں 40 پیڑی تک برکت ہی برکت نازل فرماتا ہے, سب کو برکت میں لے لیتا ہے. تو اندازہ لگائیں جس اونٹنی پر جانور پر حج کیا جائے تو 40 پیڑی تک برکت پھیل جائے تو حج کرنے والے کے پیڑیوں کا عالم کیا ہوگا. بھائی اس کے آبا اجداد پر کتنی برکت اور خیر کی برسات نازل ہوتی رہے گی. اتنی بڑی سعادت کا کام ہے حج. پھر یہ سب میدان عرفات کی برکت.